بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ نے محمد الرسول اللہ کے لیے ایک خاص لفظ قرآن میں بولا ہے جو کسی اور نبی اور رسول کے لیے نہیں بولا. قرآن میں سورج کو کہا گیا سراج و حاجا، گرمی رکھنے والی روشنی دینے والا سورج، یہ سورج کو کہا گیا سراج و حاجا. اور یہی لفظ بولا گیا تھوڑے سے فرق کے ساتھ محمد الرسول اللہ کے لیے، فرمایا گیا سراج منیرا. سراج سورج کو بھی کہا گیا اور سراج حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی کہا گیا. فرق یہ کیا گیا کہ سورج کی گرمی، سراج جب سورج کے لیے بولا گیا تو وہاں اس کی صفت بتائی گئی وہ آ جا، اور جب اللہ کے رسول کے لیے بولا گیا تو وہاں لفظ بدل دیا گیا، صفت بدل دی گئی، وہاں صفت استعمال کی گئی منیرا، اس لیے کہ منیر نور سے نکلا ہے اور نور اس روشنی کو کہتے ہیں جو ٹھنڈک پہنچاتی ہو. نور اس روشنی کو نہیں کہہ سکتے جس میں گرمی بھی ہو. سورج کی روشنی ہر جگہ پہنچتی ہے، کسی ایک ملک کے لیے نہیں ہوتا سورج، کسی ایک زمانے کے لیے نہیں ہوتا سورج، ہر جگہ اس کی روشنی پہنچتی ہے. ٹھیک اسی طرح محمد الرسول اللہ کی نبوت ہر جگہ کے لیے، جس طرح سورج خود ہر جگہ نہیں ہوتا، اس کی روشنی ہر جگہ ہوتی ہے، اس کی روشنی ہر جگہ ہوتی ہے، اسی طرح محمد الرسول اللہ خود ہر جگہ نہیں ہوتے، ان کا نور ہر جگہ ہوتا ہے، ان کی روشنی ہر جگہ ہوتی ہے.